اللہ یہ مدنی قافلہ آپ ملاحظہ فرما رہے ہیں، ہند بریلی کابینہ، تو ہند بریلی کا یہ مدنی قافلہ ہے جس میں الحمدللہ ہمارے نگران کابینہ بھی تشریف لائے ہوئے ہیں، اور ماشاءاللہ نگران کابینات بھی ہیں اور دو دو نگران کابینہ ہیں، ابھی ماشاءاللہ ہمارے نئے ہند بریلی کابینہ کے نگران بنے ہیں عبدالعلیم اتاری صاحب، اور ماشاءاللہ ہمارے سید ناظم علی صاحب جو اور شرکائے مدنی قافلہ ماشاءاللہ۔ اس وقت یہ مدنی قافلہ انترانچل کے علاقے ادھم سنگھ نگر ضلع جو ہے اس کے علاقے ایک گاؤں ہے بگا، تو اس کے یعنی ایک جنگل کی طرف سے گزرتا ہوا جا رہا ہے، تو ہم ان پیڑ پودوں کو اور اس علاقے کی زمین کو یہاں پہ گواہ بنا رہے ہیں، اور آپ مدنی چینل کے ناظرین سے بھی یہ گزارش کر رہے ہیں کہ آپ بھی مدنی قافلوں کے مسافر بنیں، جہاں بھی رہیں مدنی قافلوں میں سفر کرتے رہیں۔ دیکھیے اس علاقے کے ہمارے اسلامی بھائی ہیں، یہ بتاتے ہیں کہ یہاں پر شیر وغیرہ بھی بتا رہے ہیں کہ شیر وغیرہ بھی کثرت سے ہیں، 40-50 شیر ہے، اور اس کے علاوہ ریچھ وغیرہ بھی ہیں، لیکن تو حفاظتی سامان یعنی کہ ہے، لیکن اصل حفاظت کرنے والے اللہ عزوجل ہے۔ پھر بھی ماشاءاللہ دیکھ رہے ہیں آپ کہ کسی کے چہرے پہ اداسی نہیں کہ شیر آ جائے گا تو کیا ہوگا، ایسا کچھ نہیں ہے، اور الحمدللہ ہم غوث پاک کے جی جس بستی میں ہم جا رہے ہیں تھوڑے سے مسلمان وہاں پر رہتے ہیں، لیکن الحمدللہ عزوجل یہ مدنی قافلہ نیکی کی دعوت کے سلسلے میں وہاں جا رہا ہے، اللہ تعالی ہمارا جانا قبول فرمائے۔ تو آئیے ایک درود شریف کی فضیلت سن لیتے ہیں ہمارے نگران کابینہ کی زبانی، کہ اس تاکہ یہ جنگل بھی ہمارے گواہ ہو جائے۔ سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ جس نے مجھ پر 50 مرتبہ درود پاک پڑھا کل بروز قیامت میں اس سے مصافحہ کروں گا۔ سبحان اللہ، صلی اللہ تعالیٰ علی محمد۔ ہمارا مدنی مقصد کیا ہے؟ اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عز و جل۔ غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی، جھوٹ کے خلاف جنگ جاری رہے گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ السلام علیکم۔